وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ایک صاحب میسج کرتے ہیں کہ میرے اندر یعنی سینے میں بلغم جم گیا اور کھانسی بہت زیادہ کرتا رہتا ہے اور کھانستا رہتا ہے اور سینے میں بلغم جم جاتا ہے، بلغمی کھانسی ہے، ہر وقت سانس اکھڑتا رہتا ہے اور بلغم کی وجہ سے پریشان رہتا ہے۔ جگہ جگہ جہیں اگر بیٹھتا ہے اپنے دوستوں میں تو وہاں اپنے آپ کو خود گھن آنے لگتی ہے، کھانسنے پر اپنے آپ کو شرمندگی ہوتی ہے۔ تو جس کو بلغمی کھانسی ہے، سینے میں بلغم جم جاتا ہے، حلق کے اندر دقتیں ہیں، ہر وقت مٹھاڑتا رہتا ہے، کھانستا رہتا ہے، تو یہ صرف 2 دوائیاں ہیں۔ پیوست بہیڑا 100 گرام اور کاکڑا سینگی 100 گرام، ادرک کا پانی 50 ملی لیٹر۔ 2 دوائیاں ہیں، پیوست بہیڑا 100 گرام، کاکڑا سینگی 100 گرام۔ ان دونوں دوائیوں کو پیس کر چھان لیں، کوٹ کر اچھی طریقے سے صفوف بنائیں اور پھر چھان کر کے ادرک کا پانی جو 50 ملی لیٹر ہے اس کے اندر ڈال کر اس کو آٹے کی طرح گوندھ لیں، جس سے گولی آسانی کے ساتھ بن جائے۔ آسانی کے ساتھ جب گولی بن جائے گی اور اس کو سکھا کر کے باقاعدہ شیشے کے کانچ کے اندر اس کو محفوظ کر لیں، مرتبان کے اندر رکھ لیں۔ 1 گولی صبح، 1 گولی دوپہر میں اور 1 گولی شام میں چوسنا ہے، سٹکنا نہیں ہے۔ اس کو جو ہے صبح کو لیں گے، منہ کے اندر ڈالیں گے، چوستے رہیں گے، چوستے رہیں گے، چوستے رہیں گے۔ دوپہر میں ڈالیں گے، پھر چوسیں گے، شام میں ڈالیں گے، چوسیں گے۔ سٹکنی نہیں ہے بابا، صرف چوسنا ہے۔ پیوست بہیڑا 100 گرام اور کاکڑا سینگی 100 گرام، دونوں کو صفوف تیار کریں، ادرک کے پانی میں گوندھ لیں آٹا کی طرح، پھر گولی بنائیں، گولی بنا کر سکھا لیں، کانچ کے برتن میں محفوظ کر لیں۔ صبح دوپہر شام 1 گولی چوس لیں، انشاءاللہ بلغمی کھانسی، حلق میں سینے میں جو بلغم جم جاتا ہے، کھانستے رہتا ہے، پریشانی ہوتی رہتی ہے، سب ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ہماری ویڈیو کو شیئر کریں، ہمارے چینل پر اگر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں اور لائک کریں اور بیل آئیکن کی گھنٹی کو آپ دبا دیجئے اور دوسروں تک پیغام کو پہنچائیے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔